معصوم فرماتے ہیں کہا لیکن جناب خاتون جنت بتول ہیں. کہ بتول اسے کہا جاتا ہے کہ جس کا ولادت سے لے کے شہادت تک ایک لحظہ عبادت سے خالی نہ ہو. جناب مریم بھی بتول ہیں لیکن جناب فاطمہ بتول ازرا ہیں، فخر مریم ہیں. کہ جس کا پوری زندگی کوئی لحظہ عبادت سے خالی نہ ہو وہ بتول ہیں. عزیزان گرامی، پھر دوسرے مقام پہ فرماتے ہیں کہا کہ گواہی پیغمبر فرما گئے تھے، کہا کہ اگر دو مستورات گواہی دیں گی تو ایک مرد کے مقابلے میں شمار ہوگی، لیکن اگر میری بیٹی فاطمہ کسی مرد کے مقابلے پہ گواہی دے تو اس مرد کی گواہی رد ہے، میری بیٹی کی گواہی قبول ہے. اس سے زیادہ کھل کے نہیں پیش کر سکتا ہوں. میراث کے متعلق چھٹے ماں فرماتے ہیں کہا کہ میراث ناقص ہے، یعنی آدھی میراث ہوتی ہے. کہ اللہ نے جناب خاتون جنت کو تین بھائی دیے تھے لیکن تینوں کو بچپنے میں اٹھا لیا، کہا تاکہ بی بی کی میراث میں بھی کوئی ان کا شریک نہ ہو. اللہ اکبر. کہا میراث میں کوئی بی بی کی شریک نہ ہو. پیغمبر اسلام کے تین بیٹے ہیں بچپنے کے اندر، جناب قاسم ہیں، جناب عبداللہ جناب خدیجہ سے، اور جناب ابراہیم جناب ماریہ سے. تین بیٹے، تینوں بچپنے میں دو دو برس کے سن میں انتقال کر گئے. عزیزانِ گرامی، یہ خاتون جنت ہیں جن کے لیے میراث میں کوئی شریک نہیں ہے. اب قرآن کی آیت ہے وَآتِذَا الْقُرْبَ حَقَّهُ، اپنے قرابت داروں کو ان کا حق دے دیجئے. آیت کا نازل ہونا تھا، پیغمبر اسلام نے فوراً جناب سیدہ کو فدق دیا. عزیزانِ گرامی، جب بعد میں مسئلہ اٹھا تو بی بی نے فوراً کچھ جو مسائل پیش کیے، مسئلہ کہاں پہ اٹھا سب کے ذہنوں میں، مجھے اشارہ کرنے کی ضرورت، تفصیل میں جانے کی ضرورت نہیں ہے. عزیزانِ گرامی، جب ایک مسئلہ بنا فدق کے متعلق تو بی بی نے ایک جملہ کہا کہ قاعدت الید ہے ہمارے فقہ میں، یعنی لا آف پوزیشن، انگریزوں نے بھی اسلام ہی سے لیا ہے. جو چیز جس کے قبضے میں ہو وہ اسی کی ہے. یہ امامہ میرے پاس ہے، اگر کوئی آدمی کہتا ہے کہ میرا نہیں اس کا ہے تو دلیل مجھے نہیں چاہیے کہ ثابت کروں یہ میرا ہے. جو دعویٰ کرے گا کہ اس کا ہے وہ دلیل لائے گا، وہ گواہ لائے گا، وہ شاہد لائے گا، وہ ثبوت لائے گا، وہ ثابت کرے گا کہ امامہ اس کا. عزیزانِ گرامی، جب ایک مرتبہ کسی نے کہا کہ فدق ہم نے لے لیا، بی بی نے کہا کہ مجھ سے دلیل مت مانگو، میرے اب تک خادم وہاں نوکر کام کرتے تھے، تم ثابت کرو تمہارا، کیونکہ میرے وہاں پہ خادم کام کرتے رہے ہیں، تم نے ہٹایا ہے. تو کہا پہلی بات کہ میرا ہے، نمبر دو بی بی نے کہا کہ اگر قرآن کی آیات کو مانتے ہو تو قرآن میں وَآتِذَا الْقُرْبَ حَقَّهُ، اور بتاؤ مجھ سے زیادہ قریبی پیغمبر اسلام سے کون ہوگا؟ کہا میں سب سے قریبی ہوں، قربہ کو جو حق دیا ہے وہ مجھے دیا ہے. کہا نہیں مانتے ہو تو خمس ہے، وہ بھی صرف اہل بیت علیہم السلام کا حق ہے، نہیں مانتے ہو تو میراث ہے. بہت تیزی سے سارے کے سارے بحثوں کو پیش کر رہا ہوں، سے جانے کی راہ میں تفصیل میں نہیں جا رہا ہوں، اگر بات پہنچ رہی تو میں آگے بڑھ جاؤں گا، کہیں وضاحت کی ضرورت تو نہیں ہے. تو کہا کہ پہلا فے ہے، انفال ہے، ایک ہے مال غنیمت. جب پیغمبر جاتے تھے جنگ پہ تو جب سب جنگ کرتے تھے، پیغمبر اسلام سب میں تقسیم کرتے تھے، پیادوں کا حق کم ہوتا تھا، سواروں کا زیادہ، فاتح کا سب سے زیادہ، اور جو جنگ کے فتح ہونے کے بعد پہنچتے تھے ان کا بھی پیغمبر حصہ رکھتے تھے. کیا بادل فتح سے ہی پہنچ گئے ہو؟ جنگ جیت چکا ہوں اس کے بعد بھی پہنچ چکا، ان کو بھی کچھ نہ کچھ دے دو. عزیزانِ گرامی، پیغمبر نے فرمایا کہ جہاں مال غنیمت ہو، یعنی اگر جنگ ہو اور فتح ہو تو وہ سب کا اس میں کچھ نہ کچھ حصہ ہوتا تھا، لیکن اگر جنگ نہ ہو تو اسے کہتے ہیں انفال یا فے، فے یا انفال. عزیزانِ گرامی، خیبر کو فتح کیا تھا، فدق کو فتح نہیں کیا تھا. صرف خیبر کی فتح کا تذکرہ سن کے یہودیوں نے کہا تھا کہ یہ رکھ لیجئے، تو پیغمبر نے کہا دیکھو یہاں پہ کوئی جنگ نہیں ہوئی، اس میں کسی کا کوئی حق نہیں ہے، اللہ نے مجھے دیا. پیغمبر کو آیت نازل ہوئی کہ وَآتِذَا الْقُرْبَ حَقَّهُ، قرابت داروں کو ان کا حق دے دے. کیا سیدہ فدق آپ کا عزیزانِ گرامی، تو جس پہ کوئی جنگ نہیں ہوئی وہ جناب ختمی مرتبت کا فے ہے، انفال ہے. بی بی نے کہا کہ اگر پہلا کہ میرا حق بنتا ہے فے اور انفال میں ہے، نمبر دو اگر نہیں مانتے تو خمس ہے، نمبر تین اگر نہیں مانتے تو میراث ہے. تو کسی نے کہا کہ
پیغمبر اسلام نے مجھ سے کہا تھا کہ نحن معاشر الانبیاء لا نرث ولا نورث، نہ ہم کسی کے وارث ہوتے ہیں نہ ہمارا کوئی وارث ہوتا ہے. بی بی نے کہا کہ ہر بات پہ مجھ سے گواہی مانگتے ہو کہ جو میں آیت پیش کرتی ہوں یا حدیث پیش کرتی ہوں اس پہ گواہ لے کے آؤں، تو تمہارے پاس کوئی گواہ ہے اس حدیث کے اوپر؟ کہا نہیں. پیغمبر نے مجھ سے تنہائی میں کہی تھی، کہ میں کیسے مان لوں میرے بابا نے ایسی حدیث کہی ہوگی؟ یہ حدیث تو ہو ہی نہیں سکتی. کا کیوں؟ کا کیونکہ قرآن کی مخالفت ہے. کا میرے بابا پہ قرآن نازل ہوا تھا، وہ قرآن کی مخالفت نہیں کر سکتے. ایسی جانے گرامی بی بی نے فوراً پیش کیا کہ قرآن کی میرے بابا مخالفت نہیں کر سکتے، یہ جو تم نے پیش کیا ہے اس کے اندر پوری صراحتاً مخالفت ہے قرآن کی، کیونکہ یہ تم کہہ رہے ہو کہ نہ انبیاء کا کوئی وارث نہ وہ کسی کے وارث. قرآن میں دو ایسی آیات ہیں، وَوَرِثَ سُلَيْمَانُ دَاوُدَ، سلیمان داؤد کے وارث ہوئے، سلیمان بھی نبی داؤد بھی نبی، جو وارث ہے وہ نبی، جس کا وارث ہے وہ نبی. تم کہتے ہو انبیاء کا کوئی وارث نہیں، وہ کسی کے وارث نہیں. دوسرے مقام پہ کہ جناب زکریا نبی تھے مانتے ہو؟ کہا ہاں. کہ ان کے بیٹے جناب یحییٰ نبی تھے؟ کہ وہ بھی نبی تھے. کہ جناب یحییٰ کے قرآن کے اندر دعا ہے، جناب زکریا کے قرآن میں دعا ہے، رب حب لی پروردگار مجھے ایک بیٹا عنایت فرما، یرثنی ویرث من آل یعقوب، جو میرا بھی وارث ہو اور ساری آل یعقوب کا وارث ہو. آل یعقوب جناب یعقوب نبی، یوسف کا سب کے وارث کا نام یحییٰ ہے. عزیزان گرامی بی بی نے آیات کو پیش کیا. اب ایک مرتبہ کہا کہ ٹھیک ہے آپ گواہ لائیے کہ فتح آپ کا میں دے دیتا ہوں. بی بی نے کہا میرے پاس گواہ ہیں، علی ہیں اور ام ایمن ہیں، حسنین ہیں. کہا علی آپ کے شوہر ہیں، ان کی گواہی قبول نہیں. بی بی نے کہا کوئی دلیل تو دے کہ شوہر کی گواہی بیوی کے حق میں قبول نہیں، نہ قرآن میں کوئی آیت ہے نہ پیغمبر کا کوئی فرمان. نہ ہی قرآن کے اندر کوئی آیت ہے. کہا بیٹے کہ یہ چھوٹے ہیں، کہ تمہیں اس بات کا خیال آئے یہ چھوٹے ہیں جب پیغمبر نے اعلان کیا تھا کہ الحسن والحسین و سید شباب اہل الجنہ، حسن حسین جوانان جنت کے سردار ہیں، تو پیغمبر کو کیوں خیال نہیں آیا کہ بچوں کو سرداری عطا کر رہے ہیں؟ کہ جب بچپنے میں سردار بن سکتے ہیں تو گواہ کیوں نہیں بن سکتے؟ کہ یہ عام بچے نہیں ہیں، یہ حسنین ہیں. کہ ام ایمن کہ نہیں یہ مسرور ہیں، ایک ان کی گواہی آدھی ہے. کہ مجمع سے جناب ام ایمن نے کہا کہ ایوہ الناس لوگوں، یاد ہے پیغمبر اسلام نے کہا تھا اگر ام ایمن گواہی دے تو اس کی گواہی پوری ہے. عزیزان گرامی یہ ماحول ہے جو جناب سیدہ نے پورے دربار کے اندر بنایا اور اس طرح سے اپنے حق کا تعارف کروایا، اور بڑی تفصیل سے میں آج پیش کرنا چاہ رہا ہوں کہ آج آخر مجلس ہے. یا قسمت یا نصیب میں سے نہ جانے کے برس کون ہوگا کون نہیں ہوگا، اگر چند جملوں کے اوپر غور کیجیے گا. عزیز آنے کے رامی مجمع کی توجہ ہے میرے ساتھ؟ عزیز آنے کے رامی کون ہے جناب سیدہ؟ جب یہ آپ نے ایک مرتبہ پورے دربار میں تعارف کروا دیا نا، روایت کے الفاظ ہے جب آپ چل رہی تھیں تو سب کے سب جو مستورات، چاروں طرف آپ کے جھرمٹ تھا، ایک پردہ لگایا گیا تھا، تو سب مستورات کہہ رہی تھی بی بی کے چلنے کا انداز جناب ختم مرتبہ جیسا ہے، اور بی بی کے ہاتھ میں ان کے بابا کا تھا. لیکن جب دربار سے واپس آ رہی تھی تو یہ عالم تھا کہ بی بی کے برقع زمین پہ خط کھینچ رہا تھا اور بی بی سے چلا نہیں جا رہا تھا. بی بی کے روایت کے مطابق بال سفید ہو چکے تھے، اور جب واپس آ رہی تھی تو مستورات کے درمیان میں روتی ہوئی واپس آ رہی تھی، اور جب واپس آئی ہیں تو گھر میں آنے کے بعد دروازے پہ دو شہزادے کھڑے ہیں، 7 اور 8 برس کے. دونوں نے سوال کیا کہ اماں حق مانگنے گئی تھی، حق مل گیا؟ تو بی بی نے ایک جملہ کہا، دیکھا دونوں شہزادوں کا مجھے اپنا حق نہیں ملا. لیکن آگے بڑھی، روایت کے الفاظ ہیں، ایک بچی کو دیکھا جو 5 یا 6 برس کی تھی، جن کا مورخین نے تاریخ میں نام زینب کبرا بتایا. بی بی نے اس بچی کو دیکھا اور دیکھتے ہی ایک مرتبہ آنکھوں میں آنسو آئے، اور کچھ دیر تک بی بی دیکھتے نہیں، اس کے بعد سینے سے لگا کے بہت گریہ کیا. کہا بیٹی میرے بابا نے مجھے بتایا تھا کہ آپ بھی دربار میں جائیں گے. بیٹی جو آج میں درباروں کا حال دیکھ کے آئی ہوں، درباروں کا حال کچھ اچھا نہیں ہے.